औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो बच्चों, हमारा टॉपिक जो आज चल रहा है फॉर गॉड से होल्ड द टंग। तो कल हमने देखा कुरान और सुन्नत की रोशनी में कि बैक बाइटिंग जो होती है, बैक बाइटिंग के बारे में जो हमारे लेसन है, देखा कि बैक बाइटिंग कुरान और सुन्नत के तरीके में रोशनी में कितनी मन्ना है, इसके कितने बुरे असरात हैं हमारी ज़िंदगी पे। और हमने इसी के साथ साथ देखा कि जो ईसाइयों की बाइबल है उसमें भी कितनी ममानियत आई है बैक बाइटिंग। तो आज हम देखते हैं गीता और आगे क्या है उसमें देखते हैं बैक बाइटिंग को। तो देखिए, द गीता सेज freedom from fear, purity of heart, perseverance in pursuit of knowledge, freedom from the habit of backbiting, compassion for all beings, freedom from avarice, are his who is born to godlike endowment, obstination, pride, or is who is born to demoniac endowments। ठीक है, देखो बच्चों, इसमें ये कहता है, गीता में लिखा हुआ है कि डर से आज़ादी, किसी भी डर से आज़ादी या दिल की पाकी या इल्म की तलाश में साबित कदमी या गैबत की लानत से आज़ादी, हर एक के लिए रहम दिली या तलातुफ जिसको हम कहते हैं, तम्मा या लालच से बरी या आज़ादी उन लोगों के लिए है जिनकी लियाकत भगवान जैसी होती है। क्या? Freedom from fear, purity of heart, perseverance in pursuit of knowledge, freedom from the habit of backbiting, compassion for all beings, freedom from avarice, are his who is born to God like endowment। ठीक है, ये सब चीज़ें क्या? freedom from purity, freedom from fear, ठीक है, जैसे डर से आज़ादी या दिल की पाकी, purity of heart, या perseverance इन परस्यूट ऑफ नॉलेज, इल्म हासिल करने के लिए साबित कदमी जो होती है, या फ्रीडम फ्रॉम द हैबिट ऑफ, या झूठ की लानत, बैक बाइटिंग की लानत से बचना, या हर एक के लिए रहमदिल होना, या फ्रीडम फ्रॉम एवियर्स, लालच या तम्मा से बरी होना। ये सब उस इंसान के लिए है जो भगवान जैसा पैदा होता है, जो भगवान जैसा पैदा हो। लेकिन जो ऑस्टिनेशन, प्राइड या गुरूर जो होता है, गुरूर वगैरह जो है, या स्कैंडल मॉन्गरिंग जो है, ये उन लोगों के लिए है जो लोग आसेब ज़दा होते हैं, जो लोग मक्कार होते हैं, ये उन जैसे आसेब ज़दा, जैसे हम आसेब ज़दा हुए डिमोनिक एंडोमेंटस। ठीक है, जिनकी आसेब, जो लोगों को आसेब हो, ठीक है, आसेब ज़दा लोगों जैसा है वो जो बैक बाइटिंग वगैरह करता है। तो आपने देखा कि गीता में भी कैसे बैक बाइटिंग के बुरे, जो इनके जो बैक बाइटिंग ना करता हो वो भगवान जैसा हो, जो बैक बाइटिंग करता है वो असेब ज़दा इंसान जैसा है। ऐसे ही गुरु ग्रंथ में लिखा हुआ है कि द स्लेंडरर कैरीज द ग्रेट बर्डन ऑफ सिन्स विदाउट पेमेंट ही कैरीज द लोड। ठीक है, स्लेंडर कहते हैं बहुतान लगाने वाले को, ठीक है, बैक बाइटिंग करने वाले को, कि बैक बाइटिंग गुनाहों का बहुत बड़ा बोझ उठा के चलता है। डेली बेसिस पे वो गुनाहों का बहुत बड़ा बोझ उठा के चलता है। ये बोझ उठाता तो है लेकिन बिना पेमेंट के, ठीक है, बगैर किसी पेमेंट के ये बोझ उठाता है। तो कितनी ममानियत है यहाँ पे भी कि बैक बाइटर जो है या स्लेंडर जो है, बहुतान लगाने वाला जो है, वो कितना बड़ा गुनाह कर रहा होता है। वो तो गुनाहों का लोड उठा के चलता है लेकिन बिना पेमेंट के ही वो गुनाह पे गुनाह करता जाता है। ऐसे ही है लॉर्ड बुद्धा इन हिज 8-fold path says that one requires living a life based on right speech। तो लॉर्ड बुद्धा ने जो 8 असूल बताए हैं जिंदगी जीने के, उनमें उसने ये भी कहा है कि जो बेहतर जिंदगी गुजारना चाहे तो वो बेहतर बोले, वो बेहतरीन बोले, उसके बोल चाल अच्छा हो, यानी बैक बाइटिंग ना हो। ऐसे रबी साइमन बिन गैमली once said to his servant, go to the market and buy me some good to eat। The servant went and bought a tongue। तो ऐसे ही रबी साइमन गैमली ने एक दफ़ा अपने नौकर को बाजार भेजा कि मेरे लिए खाने के लिए कोई अच्छी सी चीज़ लेके आओ। तो उसका जो वो गुलाम था वो उसके लिए एक ज़बान यानी जीभ जिसको हम कहते हैं वो लेके आया। On another occasion the rabbi said, go to the market and buy me something that is not good।
تو دوسری بار ربی سائمن نے پھر اپنے اس غلام سے کہا کہ بازار جاؤ اور میرے لیے وہ چیز لے کے آؤ جو اچھی نہ ہو. The servant went and bought a tongue once again. تو غلام پھر گیا, اس نے پھر وہی ایک جیب یعنی زبان لایا. This time the Rabbi said to him angrily, what does this mean? تو اب اس بار ربی سائمن کو شرارت چڑھ گئی کہ تجھے میں نے اچھا لانے کے لیے کہا, تب بھی تو زبان لے کے آیا, جیب لے کے آیا, اور اب میں تجھے برا لانے کے میرے لیے کچھ خراب ہی لے آؤ تو تب بھی تو نے یہی. When I told you to buy something that was good, you bought a tongue. جب میں نے تمہیں اچھا لانے کو کہا تب بھی آپ ایک زبان لے آئے. Now when told to buy something bad, اب جب میں نے برا لانے کے لیے کہا تب بھی آپ ایک ٹنگ لے آئے دوبارہ. The servant replied, from the tongue issues the good and also the bad. تو جو اس کا یہ غلام تھا, جو اس کا نوکر تھا, تو اس نے کہا کہ زبان سے ہی ہمارے اچھا اور برا کر سکتے ہیں, زبان سے ہی ہماری اچھائی اور برائی کا پتہ. There is nothing better than a good tongue. یا مجھے نہیں لگتا کہ دنیا میں اچھی زبان سے بہتر کوئی چیز ہو. اگر زبان ٹھیک ہو, زبان ٹھیک چل رہی ہو, زبان ٹھیک بول رہی ہو, تو اس سے بہتر کوئی چیز نہیں. And nothing worse than an evil one. تو اگر زبان غلط بول رہی ہو تو اس سے بدتر بھی کوئی چیز نہیں ہے. Soon after that incident, the Rabbi invited his disciple to meal at which both soft and hard tongues were served. تو اس کے بعد اس نے کیا کیا, ربی سائمن نے اپنے تمام لوگوں کو ایک دعوت پہ بلایا, تو اس میں سخت اور نرم زبانوں کا ایک اس نے طعام ان کے لیے تیار کیا. The disciples ate the soft ones and left the hard ones untouched. تو جو بھی ڈسپل وہاں پہ اس کے آئے, جو بھی اس کے پیروکار وہاں پہ آئے, انہوں نے جو وہ سافٹ ٹنگز تھی, جو نرم پکی ہوئی ٹنگز تھی, جیبیں تھی, زبانیں تھی, وہ انہوں نے کھا لی, اور جو ہارڈ تھی, سخت تھی, ان کو ٹچ بھی نہیں کیا. Noticing this, the Rabbi said to his disciple. تو یہ دیکھتے ہوئے ربی سائمن نے اپنے ان پیروکاروں سے بولا, as you choose the soft tongues and reject the hard ones, so also use only a soft tongue in your conversation with one another. تو ربی سائمن نے اپنے ان پیروکاروں سے کہا کہ جیسے آپ نے یہاں پہ کھانے کے لیے نرم زبانوں کو چوز کیا, تو ایسے ہی کسی کے ساتھ بات چیت کے گفتگو کے دوران بھی میٹھی زبان, نرم لہجے کا استعمال کرو. اس سے کیا ہوتا ہے, نرم لہجے سے ہم اچھائی کر سکتے ہیں, ہم بیک بائٹنگ سے بچ سکتے ہیں اگر ہماری زبان, ہمارا لہجہ نرم ہوگا, سافٹ ہوگا. In the context, a quotation by Carolus is worth mentioning. تو یہاں پہ ایک کوٹیشن ہے کارل کی. Give not the tongue too great liberty, let it take the prisoner. A word unspoken is like the sword in the scabbard thine. If vented, the word is in another's hand. If thou desire to be held wise, be so wise as to hold the tongue. تو یہ کیا کہتا ہے کارل, اس میں کہتا ہے کہ زبان کو اتنی آزادی نہ دو, زبان کو قید میں رکھو, کیونکہ جب تک لفظ کہے بغیر ہوتا ہے تو یہ ایسے ہے جیسے کمان میں تیر ہوتا ہے, کمان میں تیر کی طرح بند ہوتا ہے, لیکن جب یہ زبان سے نکل جاتا ہے تو یہ دوسرے کے ہاتھ میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے کیا کرنا, اگر بولنا ہے تو دانا ہی بولو, ٹھیک ہے, کوئی دانا بات کرو, اور نہیں تو زبان پہ قابو رکھو, ہولڈ دی ٹنگ, ٹھیک ہے, نہیں تو اپنی زبان پہ قابو رکھو, غلط مت بولو. One should as such always remember this important lesson too, that we may refrain from the malice of scandal mongering and backbiting. Moreover, we should always recite this important prayer. تو اس چیپٹر میں ہم نے کیا پڑھا کہ ہمیں ہر وقت اپنی زبان پہ قابو رکھنا چاہیے, ہمیں ہمیشہ اس سے ریفرین کرنا چاہیے کہ ہم اسکینڈل مونگرنگ نہ کریں, یا بیک بائٹنگ نہ کریں, یا سلینڈر نہ بنے, بہتان لگانے والے نہ بنے, دوسروں کی عیب جوئی کرنے والے نہ بنے. ٹھیک ہے, ان چیزوں سے, کیونکہ ہر مذہب, ہر انسان ان چیزوں سے منع کرتا ہے, ہر مذہب منع کرتا ہے بیک بائٹنگ سے, اسکینڈل مونگرنگ سے, یا سلینڈر سے, بہتان لگانے سے. تو اور ہمیں ہمیشہ ایک دعا کرنی چاہیے, مائی گاڈ guard my tongue from evil and my lips from speaking deceit. کیا اے اللہ میری زبان کی حفاظت کرو
غلطی سے ٹھیک غلط بولنے سے میرے ہونٹوں کی حفاظت کرو تاکہ ان سے وہ لفظ نہ نکل پائے. بی مائی سول سائلنٹ ٹو دوز ہو ریپروچ می, بی مائی سول ہمبل ٹو آل ایز دا ڈسٹ. آمین ثم آمین. اللہ میری زبان ان کے لیے جو مجھ پہ رحم دل کر ہے ان کے لیے بھی, اور اگر مجھ سے کوئی سختی سے پیش آ رہا ہے ان کے لیے بھی میری زبان کو اپنے قابو میں رکھیے. دعا مانگتے ہیں ہم لاسٹ پہ اس لیسن کو پڑھ کے, خدا ہمیں اسکینڈل مونگرنگ سے بچاؤ, ہماری بیک بائٹنگ سے بچاؤ. تو بچوں امید ہے آپ کو اسکینڈل مونگرنگ, یہ جو ہمارا جو ٹاپک ہے ہولڈ دی ٹنگ فار گاڈس ہے, ہولڈ دی ٹنگ, خدا کے لیے زبان کی حفاظت کرو, اپنی زبان پہ ہولڈ رکھو. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ کل اس کا ہم ٹیکسٹ یہ دیکھیں گے, گلوسری وغیرہ یا سوال وغیرہ کریں گے. باقی وسلام.